السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو میرا آج علی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. دوستو آج میں آپ کے لیے ایسا ایپ لے کے آیا ہوں, آپ کسی بھی ایپ کا نام لکھو گے وہ ایپ آپ کے سامنے آ جائے گا, آپ اس کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہوگا. آپ ایک پہلا حرف آپ لکھو گے, مثلا یوٹیوب ہے, آپ او لکھو گے یوٹیوب آپ کے سامنے آئے گا, آپ ایف لکھو گے فیس بک آپ کے سامنے آئے گا, آپ سی لکھو گے کیلکولیٹر آپ کے سامنے آئے گا. ہر چیز جس چیز جس ایپ کا جو نیم پہلا حرف آپ لکھو گے وہ حرف پورا وہ ایپ آپ کے سامنے آ جائے گا. آپ کے لیے آسانی کے لیے میں نے ایپ ڈھونڈا ہے, اس کو آج یوز کر کے آپ کو دکھا دیتے ہیں اس کو کس طرح سے یوز کرنا ہے آسانی سے. اور آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, ساتھ والا بیل آئیکن کو پریس کر دیں, آنے والے ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملتے رہیں. چلو موبائل اسکرین میں چلتے ہیں. ہم ہیں موبائل اسکرین پہ, ہم ادھر او لکھتے ہیں, او لکھیں گے یہ ہمیں لے کے ڈائریکٹ یوٹیوب میں چلا جائے گا. دیکھو یہ یوٹیوب میں آ گیا, آپ میرے یوٹیوب میں آئے ہو تو لائک کر دینا, سبسکرائب کر دینا, ساتھ والا بیل آئیکن کو آل پہ کر دینا, آنے والا ویڈیو آپ کو ملتے رہے. ادھر یہ رائٹ والے آپشن میں آپ کلک کرو گے, نیچے آپ کو لنک نظر آئے گا, اس لنک میں کلک کر کے آپ نے اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. میں نے ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا ہوا ہے, ابھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اسکرین میں جا کے. یہ والا ایپ ہے, اس ایپ کو کلک کرتے ہیں, یہ ساتھ والا, اس ایپ کو آن کرتے ہیں. آن کرنے کے بعد ادھر آپ جس ایپ کو آپ نے ادھر کلک کرنا ہے, ایپ کو اس کے ساتھ لنک کرنا ہے. ابھی یہ کہہ رہا ہے کون سا ایپ آپ نے لنک کرنا ہے, ابھی میں کر دیتا ہوں ایک ایپ لنک, آپ کو دکھا دیتا ہوں کس طرح سے کرنا ہے. میں کرتا ہوں نیچے جا کے, ابھی ایزی پیسے کا ایپ ہم لنک کرتے ہیں اس کے ساتھ. یا ابھی ادھر میں ای لکھوں گا, ای لکھیں گے اور یہ تین بار لکھیں گے, لکھنے کے بعد اس کو کنفرم کریں گے. یہ ابھی کنفرم ہو گیا ہے, دیکھو ایزی پیسہ ایپ بھی ادھر کنفرم ہو گیا. ابھی اسکرین میں جا کے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں استعمال کر کے کس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں. یہ آپ کو چھوٹا بٹن نظر آ رہا ہے, اس میں کلک کرو گے اور ادھر آپ نے ای لکھنا ہے اسکرین پہ, ای لکھو گے ایزی پیسہ ایپ آ گیا ہے. ایزی پیسہ ایپ آپ کے سامنے آئے گا, جیسے آپ او لکھو گے یوٹیوب آئے گا, ایف لکھو گے فیس بک آ جائے گا. اس طرح سے اس کو آپ نے موبائل میں آپ نے سیٹنگ کر کے رکھنا ہے, جس ایپ کو آپ جس طرح سے نام لکھو گے وہ ہو جائے گا. میرا یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے لائک ضرور کر دینا.